السلام علیکم ناظرین، میں ہوں وکاس نوید ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں دا ملک ولاگ آفیشل۔ ناظرین، آج میں بات کرنے جا رہا ہوں پی پی 97 کے بارے میں۔ ناظرین، پی پی 97 میں سیلاب کے پیش نظر کھیت اجڑے، گھر ٹوٹے اور لوگ بے یار و مددگار ہو گئے۔ ایسے وقت میں جب ہر کوئی پریشان تھا تو فرزند بھوآنہ جہانزیب خان نے عوام کے ساتھ کمر سے کمر ملائی، متاثرہ خاندانوں تک راشن پہنچایا، عارضی رہائش کا انتظام کیا، میڈیکل کیمپس لگوائے اور ریلیف بھی پہنچایا۔ سیاسی و سماجی شخصیت فرزند بھوآنہ جہانزیب خان نے کلری اڈا اور شیخن اڈا پہ کیمپ لگائے اور مصیبت کی اس گھڑی میں غریبوں کے لیے طاقت بنے۔ یہ سب کچھ صرف سیاست کے لیے نہیں بلکہ انسانی جذبے کے تحت کیا گیا۔ فرزند بھوآنہ جہانزیب خان نہ صرف اپنے علاقے کے لیے بلکہ پوری امت مسلمہ کے لیے درد دل رکھنے والے انسان ہیں۔ جب اسرائیل نے فلسطین پر حملے کیے، معصوم بچوں اور بے گناہ عوام پر ظلم ڈھائے، تب فرزند بھوآنہ نے اپنے علاقے اور اپنے گاؤں سے چندے اکٹھے کیے اور متاثرین فلسطین تک پہنچانے کے لیے بھرپور کوشش کی اور لوگوں کو اس جدوجہد میں شامل کیا۔ امید ہے آنے والے وقت میں پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے امیدوار گزشتہ وقت کی طرح عوام کی خدمت کا سفر اور مضبوطی سے جاری رکھیں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر۔